अस्सलाम वालेकुम। किसी भी तजिया नगार का तजिया करना दाखिल है उसका हक है, इसीलिए उसको तजिया नगार कहते हैं। मगर वो किसी भी सूरत हाल का एक पहलू दिखाए और दूसरा जानबूझ कर ना दिखाए तो इसी को वो कहते हैं कि ये बाइस्ड है, या उसी को लिफाफा साफ़ी या जर्द साफ़त भी कहते हैं। देखें, एक आपका नुक्ता नज़र वो होता है जो आपकी सोच, आपकी ज़हन, आप के ख्यालात की अक्कासी करता है, आप कन्विंस्ड होते हैं उस पर। एक आपका नुक्ता नज़र वो होता है जो आपको दूसरा बताता है और आप किसी हद तक उसकी तरफ माइल हो जाते हैं। यानी एक आपकी ज़ाती सोच की एक अक्कास होता है कि आपका रहन सहन, उठना बैठना, खाना पीना, सोचना होता ही उसी तरह है। वो किसी बंदे से मिलजुल जाए, ज़ाहिर है इसमें कोई अर्ज नहीं। हर इंसान की एक सोच होती है और ज़ाहिर है इतने अरबों इंसान दुनिया में है तो काफ़ी लोगों की सोच एक तरह की होती है, काफ़ी की एक तरह होती है, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। आप किसी से कोई किसी के साथ बैठते उठते हैं, दलील से बात होती है तो आप किसी पे कन्विंस भी हो जाते हैं, कोई मसला नहीं है। लेकिन एक होता है कि आप चीज़ों को मैनिपुलेट करके, यानी जानबूझ कर, तरोड़ मरोड़ कर जब पेश करते हैं तो वो गलत होता है। यानी आपके किसी कहने पर आप में एक फ़न है, अल्लाह ताला ने आपको एक महारत दी हुई है, तो आप उसको बातचीत के ज़रिए इस तरह पेश करते हैं कि उसकी जो असल हक़ाइक़ होते हैं उससे आप चश्मपोशी करते हैं। जुनैद चौधरी साहब, मैं तो बड़े शौक़ से इनको कॉलेज लाइफ से पढ़ता रहा हूँ। उनके जो इस्लाही कॉलम होते हैं बड़े अच्छे होते हैं, लिखते भी अच्छा हैं। सियासी नुक्ता नज़र से इख्तलाफ है और ज़ाहिर है कोई इतना फ़र्क भी नहीं, एज में 2-4 साल बड़े होंगे, लिहाजा इज़्ज़त राम अपनी जगह काबिल एहतराम भी हैं। आज के अखबार में बुल फाइटिंग, वो जो स्पेन का एक मशहूर खेल है, वो एक भैंसे को लाल कपड़ा दिखाते हैं तो वो बंदों के पीछे चलता है, किसी को टक्कर मारता है, तो उसके 2-3 फेज़ उन्हें लिखे हैं कि पहले फेज़ में वो इंसान उसको जो है उसको सांस फुलाता है, यानी उसको अफाता है, जैसे प्यार में कहते हैं अफाना, तो फिर उसके बाद वो दूसरे आते हैं उसको मारते हैं, फिर तीसरा एक तलवार लेकर उस पर वार लगाता है और उसको कत्ल करता है, मारता है, जान उसके लिए लेता है। तो ये स्टोरी बताकर ना, ये बुल फाइटिंग वाली, वो फिर पाकिस्तान के हालात को बयान करते हैं और एंड पे सीधा इमरान खान साहब पर आ जाते हैं और KPK और बलूचिस्तान के जो मदनी ज़हायर हैं उनके हवाले से बात करते हुए कहते हैं कि ये स्टोरी ज़हन में रख रहे हैं और बुल फाइटिंग वाली और पाकिस्तान के हालात ज़हन में रख रहे हैं, यानी वो सारा मलबा इमरान खान साहब पर डाल रहे हैं उस आर्टिकल में। काश वो इन जो अभी हो रहा है इसकी वजूहात पर भी बात करते, यानी वो बताते कि ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि 8 फरवरी के इलेक्शन में धांधली हुई। वो ये बताते कि 9 मई का जो वाक़या हुआ है उस पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जुडिशल कमीशन कह रही है कि बनाया जाए, उस पर बात करते। 9 मई पे अगर एस्टैब्लिशमेंट को लगता है कि ये गलत हुआ है तो ज़ाहिर है खान साहब भी उसको कंडेम कर रहे हैं और साथ कहते हैं कि इस पर जुडिशल कमीशन बिठा दें और ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। ज़ाहिर है किसी भी इदारों को तो बड़ी दूर की बात है, मैं तो कहता हूँ किसी गरीब की झोंपड़ी पर भी हमला नहीं होना चाहिए ना। अच्छा, और उसके बाद जो औरतों पर जो बेगुनाह औरतें हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेगुनाह वर्कर जेलों में बंद हैं, वो तो एस्टिमेट है एक के 15-16 हज़ार हैं, लेकिन ज़ाहिर है कोई जो ठोस उसकी अपना दादोशुमार तो नहीं है। लिहाजा इस तरह के दादोशुमार जिस तरह वो एक जमात दावा कर रही है कितने हैं, तो उसी को फिर आगे पेश करना पड़ता है, मजबूरी है। रही बात एक तरफा बोलचाल की, तो ज़ाहिर है कई और साथी थे जो कभी एक तरफ का ही नुक्ता नज़र बयान करते थे, लेकिन बाद में उसमें अभी आपको एक मिसाल देता हूँ, इमरान रियाज साहब की है। इमरान रियाज खान
وہ کبھی مسنگ پرسن کے حوالے سے ان کا ایک نقطہ نظر بڑا مختلف تھا، لیکن جب وہ خود مسنگ ہوئے، خود مسنگ پرسن بنے، تو پھر ان کا نقطہ نظر ان کو پتہ چلے گا کہ نہیں یار مسنگ پرسن تو واقعی ہوتے ہیں، پھر ان کا نقطہ نظر بدل گیا۔ تو آپ بھی اصل صورتحال گراؤنڈ ریالٹی کو دیکھتے ہوئے آپ کو کیا یہ نظر نہیں آتا جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ اسلام آباد کی سڑکوں پر ہوا؟ چلیں بندے اکٹھے ہوئے وہاں تو ان کو مرحلے ویسے کچھ بھی نہ کہتے، نہ گولیاں چلاتے، نہ گولیاں مارتے، کچھ بھی نہ کہتے، کتنی دیر وہ 1 2 3 دن چلے جاتے، جب وہ بیٹھ بھی جاتے وہاں پھر کیا تھا؟ لیکن ریاست کا یہ رویہ نہیں ہوتا۔ کاش وہ اس پہ بات کرتے۔ رہی بات دہشت گردی کی، یہ بڑی ظلم ہے، یہ بڑا ظلم ہے کہ کچھ ہمارے بکاؤ میں کہوں گا کہ قلم کار جو کے پی کے میں اور بلوچستان میں دہشت گردی ہوتی ہے اس کو اس طرح رپورٹ کرتے ہیں یا اس پہ اس طرح تجزیہ کرتے ہیں کہ ایٹ دی اینڈ وہ آپ کے طریقے انصاف کے کارکنان اور اس سیاسی جدوجہد کے ساتھ گڑبڑ کر دیتے ہیں۔ اور بھائی دہشت گردی لگ چیز ہے، میں تو کہتا ہوں دہشت گردوں کو آن دی اسپاٹ گولی مار دینی چاہیے، عدالتوں میں بھی نہیں پیش کرنا چاہیے، میرا تو یہ نقطہ نظر ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہیں کو اس سے اختلاف ہوگا، اور کچھ ایسے لوگ جو اپنے انسانی حقوق کے حوالے سے، اپنے حقوق کے حوالے سے، اپنے لیے سیاسی جدوجہد کر رہے ہیں، ان کو اگر وہ گرفتار کرتے ہیں ان کو عدالتوں میں پیش کریں۔ اگر ان کے خلاف کچھ ایسے ثبوت مل بھی جاتے ہیں آپ کو تو وہ عدالتوں میں پیش کریں، گناہ گار ہیں تو ظاہر ہے عدالتوں میں سزا دے گی۔ مگر جو بندوق اٹھا کر آپ کے خلاف جدوجہد کرتا ہے، میں اس کو عدالتوں میں پیش کرنے کا قائل ہی نہیں ہوں۔ حالانکہ کچھ تو کہتے ہیں نہیں جو ہتھیار ڈالتے ہیں اس کو یہ کرو، گولی مارو، اس کو آن دی اسپاٹ گولی مار دو، میرا یہ نقطہ نظر ہے۔ لیکن جو جمہوری اور سیاسی جدوجہد کر رہے ہیں، آپ ان کے خلاف اگر کوئی ایسا کچھ کہہ رہے ہیں یا وہ کچھ مل رہا ہے تو وہ عدالتوں میں ثبوت پیش کریں، ان کو سزائیں دلوا دیں، یا ان کو اپنا وہ جمہوری اور جو ان کا بنیادی حق ہے، انسانی حقوق ہے، وہ ان کو ملنے چاہیے، اور ان کو آپس میں گڑبڑ نہیں کرنا چاہیے۔ اور خاص طور کے پی کے اور بلوچستان میں یہ ایسا ہوتا ہے، اور اب ہر پنجاب والوں کو بھی عقل آ گئی ہے۔ پنجاب میں بھی جو آخری فستائیت جاری رکھی تھی 8 فروری کے الیکشن کے بعد، جب وہ لوگ نکلے اس ساری بربادی کے خلاف، تو ان کے ساتھ جب ہوا تو پھر پنجاب والوں کو بھی عقل آ گئی کہ ظاہر ہے یہ تو کچھ کوئی اور کچھ کر رہا ہے۔ تو جب تک سب اپنے آئینی جو ان کے دودھ ہے اس میں جائیں گے، یہ تو آگے 70 سال گزر گئے، 70 سال اور گزر جائیں گے۔ یہ پاکستان اس طرح نہ وہ مرے گا نہ جیے گا، یہ کیا کہتے ہیں بلک کر اور سستے کر زندگی گزارے گا۔ یہ اس طرح ہوگا کہ نہ اس کو کبھی معاشی استحکام نصیب ہوگا اور نہ یہ کبھی اپنے پاؤں پر کھڑا ہوگا، لیکن اس کو مرنے کو نہیں دیں گے۔ کیونکہ یہ ایٹمی قوت ہے، اور جیب ایک پاکستانی عوام کی بیچارگی کی صورتحال ہے، نہ جینے کے قابل، نہ مرنے کا ان کو حق، نہ مر سکیں گے نہ جی سکیں گے۔ یہ صورتحال میں 70 سال گزر گئے، 70 سال اور گزر جائیں گے۔ تو فرق کیا پڑتا ہے کہ بھائی آپ خاص ملٹری اسٹیبلشمنٹ آپ نے آئینی حدود میں چلی گئے، سرحدوں کا دفاع آپ کا کام ہے۔ 70 سال میں وہ دہشت گرد سرحدوں کے ذریعے آتے ہیں نا پاکستان کی ٹیریٹری میں، تو سرحدوں پر تو آپ ہی ہیں۔ تو ظاہر ہے کسی سیاستدان نے آج تک پوچھا نہیں نا، آپ کو قابل احتساب ٹھہرایا نہیں نا، بلا کے پوچھتے کہ جناب آپ سرحدوں پر ہیں تو یہ کہاں سے آتے ہیں دہشت گرد؟ آپ سرحدوں پر ہیں تو کہاں سے یہ جو ہوتی ہے ایران اور افغان بارڈر پر اسمگلنگ، یہ کیسے ہوتی ہے؟ ظاہر ہے سیاستدان تو ہیں نہیں، وہ تو فیملی لمیٹڈ پارٹیز ہیں اور وہ مافیاز ہیں، اور ظاہر ہے وہی اوپر ایک گٹھ چوڑ ہے سب چوروں کا، سب لٹیروں کا۔ ورنہ کون اپنے ملک کو لوٹ کر باہر جاتے بناتا ہے؟ کتنے کوئی جو ترقی یافتہ ممالک ہے ان کا کوئی سربراہ اس کی جائیداد پاکستان میں ہے؟ یار اتنا ہی ذرا سوچ کے بندہ شرم سے ڈوب مرتا ہے۔ بہرحال بات کہیں اور طرف نکل گئی، اور یہ جوید چودھری صاحب کی بل فائٹنگ پہ بات ہو رہی تھی، تو یہ میں سمجھتا ہوں بڑی زیادتی ہے کہ آپ گھما پھرا کر بات کو ایٹ دی اینڈ بغض عمران میں آ کر ختم کر دیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو دو طرفہ نقطہ نظر اور آج کے جو حالات ہیں جس وجہ سے ہیں وہ بھی وجہ ساتھ پھر بیان کر دیتے تو کوئی شان میں فرق نہیں پڑنا تھا۔ تکلیف نہیں۔ اللہ حافظ۔